बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आसिफ खान। तमाम देखने सुनने वालों को मेरा सलाम। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान में, चूँकि सियासत, अदालत और खेल के महाज आज ख़ासे गर्म रहे। शहबाज गिल की दरख्वास्त ज़मानत मंजूर हुई है, वो रिहा हो चुके हैं। सुप्रीम कोर्ट ने उन पर जो मुबैना तशद्दुद केस है उसके लिए बेंच तश्कील दिया है। साथ ही जो इमरान खान के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत केस में जो दहशतगर्दी का दफ़ा लगा है, तो उस पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ख़ासी भरमी का इज़हार किया है। ये सब मौज़ूआत हैं। ताहम शुरू करते हैं। इमरान खान ने जो आज ख़िताब किया है और अपने ख़िताब में उन्होंने मुल्की मईशत की तबाहाली की तफसील के साथ जिस तरह तस्वीर कशी की है और आदात व शुमार जो उन्होंने पेश किए हैं, तो यकीनन वो ख़ासे तशवीशनाक है। इमरान खान के इस ख़िताब को अगर सियासी वार या सियासी बयानिया भी समझा जाए, लेकिन हकीकत ये है कि आज आटा, घी, दालें, चावल और के अलावा सब अशिया खुर्दनोश और दीगर अशिया की कीमतें जो हैं वो आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी हैं। पेट्रोलियम, मसनूआत और बिजली की कीमतें तो पहले ही आसमान से बातें कर रही हैं और लग रहा है कि चीज़ें जो हैं वो हुकूमती कंट्रोल से, ये कीमतों का कंट्रोल जो है वो हुकूमत के इख्तियार से निकल रहा है। मालूम नहीं कि हुकूमत क्या करने जा रही है। IMF के साथ मुआहदे के बाद ये इम्कानात थे और ये उम्मीदें दिलाई जा रही थी कि हालात कंट्रोल हो जाएंगे, लेकिन इस तरह हुआ नहीं, बल्कि उल्टा 10 दिनों में रुपया जो है वो 17 जो डॉलर के मुकाबले में 17 रुपये उसकी कीमत मज़ीद बढ़ी है। तो ये भी ख़ासी तशवीश की बात है और महंगाई जो है वो रोज़ बरोज़ बढ़ती जा रही है। आटे की कीमतें भी अगर आप देख लें तो गुज़श्ता 2-3 दिनों में आटे की कीमतों में कम अज़ कम जो है फ़ी मन बोरी की कीमत में वो कोई 7 से 800 रुपये तक इजाफ़ा हो चुका है। 45 रुपये कीमतें जो जा पहुंची हैं, जो अगर हम पिछली हुकूमत की बात कर लें तो वो 2700 और 2800 उसकी फ़ीमन कीमत थी। लेकिन अब जो है वो आटा और चीनी और दालें सब चीज़ें जो हैं वो लोगों के जो दस्तरस से वो बाहर होती जा रही हैं। पता नहीं इसका अब नतीजा क्या निकलेगा, मुल्क किस तरफ जा रहा है, तो इसका सब में तशवीश है यकीनन। और बिजली के बिलों में जो इजाफ़ा हो रहा है तो उस पर तो मरियम नवाज़ ने भी आज कड़ी तनकीद की है। लेकिन असल मसला ये है कि इमरान खान जो अपनी तकरीरों में ख़ास कर जो जिस पर वो फिर सियासी टच दे देते हैं, और या अब उनके बारे में कहा जाता है कि इस्लामी टच, तो हम सियासी टच की बात करेंगे। आज आखिर में उन्होंने फिर ये कहा कि जब मेरी हुकूमत के ख़िलाफ़ अदम एतमाद लाई जा रही थी तो मैंने शौकत अज़ीज़ जो उनके वज़ीर ख़जाना थे उनको कहा कि जो ताकतवर लोग हैं उनको समझाएं कि ये तहरीक अदम एतमाद रोकें, वरना हालात जो हैं वो मज़ीद ख़राबी की जानब जाएंगे और सियासी अदम इस्तेहकाम जो है वो माशी तबाही की बुनियाद बनेगा। अब तो वो हो रहा है, नज़र आ रहा है। ताहम इमरान खान का इशारा जिन ताकतवर लोगों की तरफ है, उस असल मसले यही है कि इमरान खान बाकी बातें तो उनकी मानने की हैं, उनकी अपना एक नुक्ता नज़र है, उससे इत्तेफाक और इख्तिलाफ भी हो सकता है। लेकिन जिस तरह वो न्यूट्रल जिनके लिए वो लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, ताकतवर लोगों से भी मुराद समझ गए होंगे इमरान खान ने क्या कहना चाहते हैं। तो अब वो जिन लोगों को सियासत में घसीटना चाहते हैं, जिन अदारों को वो सियासत में लाना चाहते हैं और जवाज़ ये पेश कर रहे हैं कि जी हमें तहफ़्फ़ुज़ दें, तो आइन में कम अज़ कम इन चीज़ों की गुंजाइश नहीं है। ये एक मसला है जिस पर इमरान खान के साथ जो आजकल जो सबसे ज़्यादा वो जो इख्तिलाफ़ आ रहा है और जो इख्तिलाफ़ात पैदा भी हुए हैं, और वो फ़ौज के हवाले से जिस तरह उनका अल्लाह बोले जाए और जिस तरह आर्मी चीफ़ की तकर्री के हवाले से जो उनका स्टांस है, तो यकीनन उनका तो अपना नुक्ता नज़र है। बाज़ औक़ात वो चीज़ों को अपने जो अंदाज़ गुफ्तगू है उससे भी मुतनाज़ा कर लेते हैं। शहबाज गिल के मसले को देख लीजिए कि वो उनको बचाने निकले थे और शहबाज गिल की तो ज़मानत हो गई। इमरान खान अभी तक तो भी नहीं अदालत का मुकदमा भुगत रहे हैं। अब 22 तारीख़ को अब तो फ़ारद जुर्म आयद होने वाली है। माफ़ी मांग ली, अदालत माफ़ी देगी या नहीं देगी
یہ تو بھی الگ مسئلہ ہے۔ اب آتے ہیں شہباز گل کی آج ضمانت ہو گئی ہے، یہ پی ٹی آئی کے لیے اطمینان کی خبر بھی ہے، بڑی خبر ہے۔ عمران خان کے وہ چیف آف سٹاف ہے یقیناً، تو آج 5 لاکھ جو روپے ضمانتی مچلکے کے عوض عدالت نے انہیں رہا کرنے کا حکم دیا اور رہا ہو چکے ہیں۔ وہ تقریباً 1 ماہ اس قید و بند کے مرحلے سے گزرے۔ آج سپریم کورٹ کے جو چیف جسٹس ہے عمر عطا بندیال، انہوں نے ایک 3 رکنی ایک بینچ تشکیل دیا ہے جو شہباز گل پر مبینہ تشدد کے حوالے سے تحقیقات کرے گا، جو درخواست ہے اس کی سماعت کرے گا، تو اس کی سربراہی جسٹس اعجاز الحسن کریں گے، اور اس بینچ میں جو ہیں مظاہر نقوی اور جسٹس جمال مندوخیل شامل ہیں، اور جمعہ کو 11 بجے سماعت ہونی ہے، تو اس میں بھی پتہ چلے گا اس پہ جو تشدد جس کا بہت زیادہ واویلا کیا گیا، اب اس میں کتنی حقیقت کتنا افسانہ ہے۔ جب پیمز کے میڈیکل بورڈ نے رپورٹ دی تو وہ بھی کچھ اور تھی، تو یقیناً اب جو سپریم کورٹ نے اگر اس پہ بینچ تشکیل دیا ہے تو اب کم از کم اطمینان کی بات یہی ہے کہ اس کا کوئی نہ کوئی کم از کم آؤٹ پٹ نکلنا چاہیے کہ تشدد کیسے ہوئی، کس نے کی اور کون اس میں ملوث ہیں۔ تو یہ تو ہم نے آپ کے ساتھ سیاست کی باتیں کی، اور عمران خان سیاست کی ایک اور بھی بات بھی کرتے ہیں۔ عمران خان نے جو توہین عدالت کیس میں عمران خان کے خلاف اس میں دہشت گردی کا دفعہ بھی شامل ہے، تو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پی ٹی آئی نے عمران خان نے چیلنج کیا ہے، تو آج اس پر سماعت ہوئی تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ اطہر من اللہ نے اس پر خاصا برہمی کا اظہار کیا اور کہا کہ دہشت گردی کا دفعہ اتنا کوئی معمولی دفعہ نہیں کہ آپ عام کیسز میں مطلب اس کو اتنا نیچے لے آئیں کہ آپ سیاسی مخالفین کے خلاف وہ جو ہے وہ استعمال کریں۔ انہوں نے جو JAT تھی ان کو ہدایت کی ہے، حکم دیا ہے کہ وہ پیر کو اس حوالے سے جواب دے دیں، اور پیر کو یقیناً پر جواب آئے گا تو پتہ چلے گا، لیکن عدالت کے موڈ سے یہی لگ رہا ہے۔ بلکہ اگر ہم اس معاملے کے ابتدا پہ جائیں، جو عمران خان نے جب وہ خاتون جج کے خلاف دھمکی آمیز تقریر کی تو سارے قانونی ماہرین نے اس کو حد سے تجاوز قرار دیا، اور انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اس میں کم از کم ریڈ لائن کراس کی ہے۔ اب کس طرح کی توہین کی ہے یہ الگ چیز، لیکن ریڈ لائن کراس کی ہے۔ لیکن جب عمران خان کے خلاف توہین عدالت کے ساتھ ساتھ وہ دہشت گردی کا دفعہ لگا تو اس میں عمران خان کا وہ جو سارا اس پر ایک پریشر اور اس پر لون تان کی جا رہی تھی، تو وہ چیز کنورٹ ہو گئی، اور سب نے کہا کہ یہ ایک زیادتی ہوئی ہے، حکومت نے زیادتی کی ہے، کم از کم دہشت گردی کے دفعہ لگانے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ تو عدالت کے موڈ سے بھی یہی لگ رہا ہے کہ یہ ایک بلا جواز دفعہ لگایا گیا ہے۔ تو اب اگلی اس سماعت ہوگی تو پتہ چلے گا کہ اس کا عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے۔ اگر تھوڑی سی بات کھیل کی کریں گے، کھیل پر تو ورلڈ کپ T20 جو ہے اس کے لیے بھی ٹیم کا اعلان ہوا۔ انگلینڈ جو پاکستان ہے یہ 17 سال بعد وہ یقیناً وہی ٹیم ہے، صرف اس میں 2 چینجز ہیں کہ نئے کھلاڑیوں کو موقع دیا گیا، اس پر ہم پہلے بھی ویڈیو بنا چکے ہیں۔ لیکن کھیل کے حوالے سے جو ایک اور اہم خبر، شاہد خان افریدی جنہوں نے آج شاہین شاہ جو انجرڈ ہے اس کے حوالے سے انکشاف کیا ہے کہ وہ لندن انگلینڈ علاج کے لیے اپنے ذاتی خرچے پہ گئے ہیں۔ ڈاکٹر سے شاہد افریدی نے کہا، جو شاہین شاہ افریدی جو ان کے رشتے میں داماد لگتے ہیں، کہ ڈاکٹر سے میں نے خود بات کی ہے، اور شاہین شاہ افریدی اپنے ذاتی خرچ پر گئے ہیں اور ذاتی طور پر انہوں نے ڈاکٹر ارینج کیا ہے، اور وہ جو سارا خرچہ خود برداشت کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ یقیناً ایک افسوس کی بات ہے کہ وہ پاکستان کے جو مین سٹرائک بالر ہیں، اور کرکٹ بورڈ پاکستان کا تو غریب نہیں ہے، پاکستان کے حالات جیسے بھی ہوں، کم از کم کرکٹ کے حالات پاکستان کے وہ معاشی طور پر ٹاپ و ٹاپ میں ہیں، اور ویسے ہی لوگ لاکھوں تنخواہیں لے رہے ہیں، تو یقیناً شاہد شاہ افریدی ان کے مین سٹرائک بالر ہیں، ان کا علاج جو ہے وہ کرانا اور اس پر خرچ کرنا یہ کرکٹ بورڈ کی ذمہ داری بھی بنتی ہے۔ اور ماضی میں بھی کرکٹ بورڈ جو ہے وہ جو اپنے انجرڈ کھلاڑیوں کے علاج کراتا رہا ہے، تو یہ ایک افسوسناک خبر ہے کم از کم۔ اور کرکٹ کے حوالے سے ایک اور خبر، جس بلے کے ساتھ نسیم شاہ جو ہمارے فاسٹ بالر ہیں، دیر کے رہنے والے، انہوں نے افغانستان کے خلاف آخر میں لگاتار 2 چھکے لگائے
اور وہ افغانستان کو ٹیم کو اس چھکوں کی وجہ سے شکست ہوئی، تو وہ بیٹ انہوں نے شاہد افریدی فاؤنڈیشن کو دے دیا ہے، جو وہ نیلام کریں گے اور اس سے جو رقم ملے گی وہ ملکن ڈویژن سوات اور دیر میں جو سیلاب سے متاثرہ لوگ ہیں وہ ان پر وہ رقم ان کی بحالی پر اور ان کی امداد پر خرچ کی جائے گی۔ تو آج کی جو مختلف کھیل کے اور عدالتوں کے اور سیاست کے حوالے سے یہ مختصر جو خبریں تھیں، اس کا ایک جائزہ ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اس وقت تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔